अस्सलाम अलैकुम। मैं घर से बाहर आई तो सख्त परेशानी में मुब्तला थी क्योंकि आज मुझे अपने कपड़े लाजमी सिलवाने थे। मैंने अपनी सहेली की शादी में शिरकत करने के लिए नए कपड़े खरीदे थे, मगर कोई दर्जी फारिग नहीं था। मैं बाजार में आई ताकि कोई नया दर्जी ढूंढकर उसी से कपड़े सिलवा सकूं। आम तौर पर मैं अच्छी दुकानों से कपड़े बनवाती थी, मगर आज चूंकि मजबूरी थी, एक आम सी खस्ता हाल दुकान में चली गई। इस दुकान में एक 30 साला टेलर बैठा अपने कपड़े सिलाई करने में मशगूल था। दुकान में और कोई लड़का नहीं था, जिससे मालूम होता था कि इस पर काम का काफ़ी बोझ होगा। मुझे उम्मीद तो कोई नहीं थी, मगर बात करने में हरज ही क्या है, यही सोचकर मैंने उसे सलाम किया। उसने सलाम का जवाब दिया और मुझे यूं देखने लगा जैसे मैंने उसकी दुकान में आकर कोई गलती की हो। भाई साहब, क्या एक दिन में मेरे कपड़े सिल जाएंगे? मैंने कपड़ों वाला शॉपर उसके काउंटर पर रखते हुए कहा। जी, आप कल सुबह आकर ले जाइएगा, उसने इत्मीनान से जवाब दिया। अच्छा, वाकई में खुश हो गई। मैं आपको ज़्यादा सिलाई दे दूंगी। मैं उसकी ममनून हो रही थी। नहीं, इसकी कोई ज़रूरत नहीं, आइए मैं आपका नाप ले लूं, बस आपके लिए कपड़े कल सिल जाएंगे। मैं उसकी बात पर चौंक गई। मैंने तो कभी किसी मर्द दर्जी को अपना नाप नहीं दिया था। मैं भला उसे कैसे नाप दे सकती थी? मैंने कहा, मैं नाप तो नहीं दे सकती, मेरे नाप वाले कपड़े हैं, मैं घर वापस जाती हूँ। 1 घंटे में तुम्हें लाकर वो कपड़े दे दूंगी, तुम उन्हें नाप के कपड़ों पर मेरा नया जोड़ा बनाना। उसने कहा, ठीक है। मैं गाड़ी में बैठी और घर आ गई। फटाफट अपने कपड़े ढूंढे और उसी तरह वापस जाकर दर्जी को दे आई। दर्जी मेरे कपड़े लेकर खुश हो गया, बोला, बस अब सही नाप मिल गया है, मैं जल्द ही आपके कपड़े तैयार कर दूंगा। आप सुबह 10 बजे आकर ले जाइएगा। इसके बाद मैं खुशी खुशी घर आ गई। रात भर मैं अपनी दोस्तों से बात करती रही। सुबह मुझे वैसे भी लेट उठना था। 12 बजे मेरी आंख खुली। शादी करीब करीब 4-5 बजे शुरू होना थी। मैंने हाथ मुंह धोकर ड्राइवर से दुकान का रुख किया। दुकान पर पहुंची तो ये जानकर मेरी हैरत की इंतहा न रही कि दर्जी ने इंतहाई खूबसूरत कपड़े सिलाए कर रखे थे। उनमें किसी किस्म की कोई कमी बाकी नहीं थी, बल्कि उसने तो और भी सजावट कर रखी थी, जिससे मेरे कपड़े की खूबसूरती दोगुनी हो गई। मैंने उसे ज़्यादा सिलाई दी और खुशी खुशी कपड़े लेकर घर आ गई। अपनी सहेली की शादी में मैंने शिरकत की। ये कपड़े पहने तो सबने ही तारीफ की। मुझे बहुत खुशी हुई। दिल में सोच लिया कि आइंदा सब कपड़े इसी दर्जी से बनवाऊंगी। अगले दिन मैं शॉपिंग करके मॉल से निकली तो मुझे याद आया कि मेरे नाप वाले कपड़े तो उसी दर्जी के पास रह गए। मैं उसकी दुकान में गई, उससे कहा, आपने कपड़े तो बहुत अच्छे सिलाए, मगर मेरे नाप वाले कपड़े अपने पास रख लिए, आप मुझे वो वापस कर दें। वो इधर उधर ढूंढने लगा, मगर उसे कहीं कपड़े न मिले। बोला, लगता है कि मैं आपके कपड़े घर ले गया हूँ। ऐसा कीजिएगा कि आप फिर किसी दिन आ जाइएगा, मैं आपको वो कपड़े वापस कर दूंगा। उसने इस अंदाज में माजरत की कि मैं कुछ बोल न सकी। अब मैं उसे देखती तो लगता जैसे वो मुझसे नजरें चुराता है। उसकी ये बात मेरे दिल को अच्छी लगती। मुझे न जाने क्यों अब वो अच्छा लगने लगा था। उस दिन मैं घर आई। अम्मी ने पूछा कि कहाँ गई थी। मैंने उन्हें दर्जी वाली बात बता दी। कहते हैं इंसान को जब कोई अच्छा लगता है तो वो बार बार उसी का जिक्र करता है। मेरी बात सुनकर अम्मी को भी मालूम हो गया कि मेरे नाप वाले कपड़े दर्जी के पास रह गए हैं। मैं तो इस बात को भूल जाती, पर अम्मी ने मुझे कहा, बेटी, औरतों के कपड़े यूं किसी के पास रहें, ये अच्छी बात नहीं। किसी को भेजकर अपने नाप वाले कपड़े लाजमी मंगवा लेना। अम्मी की बात पर अमल करने की बजाय मैं खुद ही उसकी दुकान पर पहुंच गई। हालांकि मैं ड्राइवर को भी भेज सकती थी। खुदा जाने उसमें क्या कशिश थी कि मैं उसकी दुकान की तरफ खींची चली जाती। मुझे तो ये भी याद नहीं रहा कि मैं एक अमीर घराने की अकेलौती बेटी हूँ और एक मामूली से दर्जी के आगे पीछे घूम रही हूँ। खैर, मैं उसकी दुकान में दाखिल हुई। आज एक अजीब सी फज़ा इस दुकान में कायम थी। एक बूढ़ा आदमी उसके साथ बैठा हुआ था। जैसे ही मैं दुकान में दाखिल हुई, बूढ़े आदमी ने मुझे गौर से देखा, जैसे वो मुझे कई सालों से जानता हो। मैं उसे पहचान न सकी, ने ही मैं उसे जानती थी, मगर उसकी आंखों में शिनाख्त सी थी। खैर, बूढ़े को नज़रअंदाज करके मैंने दर्जी को सलाम किया। राजा ने जवाब दिया, मैं इतनी हसीन हूँ, उसे मुझे देखने की क्या ज़रा भी तमन्ना नहीं? मैंने दिल में सोचा और उससे बातें करने लगी।
تب اس نے بڑی معذرت کے ساتھ مجھے بتایا کہ میری قمیض جو ناپ کے ساتھ تھی وہ گم ہو گئی ہے، البتہ پاجامہ وغیرہ لے جا سکتی ہوں۔ اس نے ایک شاپر میں بند کپڑے میری طرف بڑھائے۔ کپڑے لے کر میں دکان سے باہر آ گئی۔ مجھے عجیب سی کھچن محسوس ہو رہی تھی۔ گھر آ کر میں نے وہ کپڑے سائڈ پر رکھ دی۔ امی سے باتیں کرتے کرتے رات ہو گئی، پتہ ہی نہیں چلا کب ہم سو گئے۔ صبح صبح شازیہ میرے کمرے میں آئی۔ وہ ہر اتوار کو ہمارے کپڑے دھوتی تھی۔ میں نے اسے وہ شاپر پکڑایا۔ اس نے پاجامہ نکال کر دیکھا تو بولی، باجی اس میں تو اتنے بڑے بڑے سوراخ ہو گئے ہیں، یہ میں دھو کر کیا کروں گی؟ اس کی بات پر میں نے پاجامہ دیکھا تو اس میں واقعی جگہ جگہ سوراخ تھے، اور سوراخ بھی ایسے جیسے خود کینچی سے کاٹے گئے ہوں، بلکہ ان میں برابر کاٹ تھی۔ مطلب یہ کہ یہ کسی جانور یا چوہے کے کاٹنے کے نہیں، بلکہ کسی نے سوچ سمجھ کر کاٹے تھے۔ مجھے بہت حیرت ہوئی، اتنا ماہر درزی اتنی بڑی غلطی کیسے کر سکتا ہے؟ خیر، اب تو مجھے دکان پر جانے کا ایک اور بہانہ مل گیا تھا۔ اس دن میں نے سوچا کہ جا کر درزی سے اس بارے میں پوچھوں، مگر پھر سوچا یوں تو اسے بھی معلوم ہو جائے گا کہ میں اسے ملنے کے بہانے ڈھونڈتی ہوں۔ ایسا کرتی ہوں کہ کوئی نیا جوڑا خریدتی ہوں، پھر وہ سلوانے اس کی دکان پر جاؤں گی۔ اسی بہانے اسے بھی دیکھ آؤں گی کہ آخر وہ مجھے دیکھتا کیوں نہیں۔ میں نے اسی وجہ سے دکان سے جا کر نئی چوڑیاں خریدیں اور بنوانے کی غرض سے درزی کی دکان میں چلی گئی۔ راجہ آج بھی اسی طرح نظریں جھکائے بیٹھا تھا۔ میں نے کاؤنٹر پر کپڑے رکھے، اس نے بنا مجھے دیکھے کپڑے سائڈ پر رکھ دیے۔ میں نے کہا، تم کیوں میرے کپڑے سلائی نہیں کر سکتے؟ اس کے لیے تمہیں میں کچھ بتانا چاہتی ہوں۔ اس نے کہا، آپ مجھے بتائیں، میں سن رہا ہوں۔ میں چاہتی تھی کہ وہ مجھے دیکھ کر بات کرے، مگر وہ یوں نظریں جھکائے کھڑا تھا جیسے وہ میری دل سے عزت کرتا ہو۔ اس کے اس رویے پر مجھے حیرت بھی ہوئی اور دلچسپی بھی۔ رفتہ رفتہ راجہ کے لیے میری پسندیدگی بڑھتی گئی۔ اب میں اکثر اس کی دکان کے چکر لگانے لگی۔ حالانکہ میرا سوٹ 5 دن کے بعد تیار ہونا تھا، مگر میں 2 دن بعد ہی آ گئی۔ راجہ کو بھی شاید اندازہ ہو گیا تھا کہ اب میں اسے پسند کرنے لگی ہوں۔ میں نے اپنے ماں باپ کو اس کے بارے میں کچھ بھی نہیں بتایا تھا، مگر سچ تو یہ ہے کہ میں اسے جیون ساتھی کے روپ میں دیکھنا چاہتی تھی۔ گھر میں کسی کو بتانے سے پہلے میں نے سب سے پہلے اپنی سہیلی کائرہ کو بتایا۔ کائرہ میری بہت اچھی دوست تھی، میری بہت پر وہ بھی کرتی، بہت خوش ہوئی، کہنے لگی، یہ تو بڑی الگ کہانی لگتی ہے، لیکن پہلے میں اس ٹیلر سے ملنا چاہتی ہوں۔ میں خوشی خوشی اسے راجہ سے ملوانے اس کی دکان پر لے گئی۔ اسے دیکھتے ہی کائرہ کا دماغ گھوم گیا، واپس گاڑی میں آ کر بیٹھ گئی اور مجھے اچھی خاصی سنا دی۔ بولی، یہ تو نہ عقل کا نہ شکل کا، میں تو سمجھی تھی کہ بڑا خوبصورت ہے، مگر اس کا نہ قد نہ کاٹ نہ صحت ہے۔ تمہیں اس میں آخر کیا نظر آ گیا؟ بس اس لیے کہ یہ نظریں جھکائے رہتا ہے۔ کیا تم اس بات پر کسی سے بھی شادی کر لو گی؟ کائرہ کی باتیں مجھے بہت بری لگیں۔ میں نے اسے کہا، تو کچھ نہیں، مگر اس نے میری محبت کو یوں دھک کر تو مجھے اچھا نہیں لگا۔ میں نے دل میں سوچ لیا کہ میں اب راجہ سے ہی شادی کروں گی، چاہے اس کے لیے مجھے پوری دنیا کی مخالفت ہی کیوں نہ مول لینی پڑے۔ ماں باپ سے بات کرنے سے پہلے میں نے راجہ سے کہا، میں تم سے ملنا چاہتی ہوں۔ اس نے سادگی سے جواب دیا، باجی آپ روزانہ ہی تو دکان پر آ جاتی ہیں، پھر ملنے کی کیا ضرورت ہے؟ میں نے اسے ڈانٹ دیا، مجھے بازی مت کہو، اور دوسری بات یہ کہ میں اس دکان میں نہیں، تم سے باہر ملنا چاہتی ہوں۔ خیر، مختصراً یہ کہ وہ ایک ہوٹل میں مجھ سے ملنے پر راضی ہو گیا۔ شام کو مقررہ وقت پر ہم دونوں پہنچ گئے۔ راجہ بہت خوبصورت لگ رہا تھا۔ میں اس کے ساتھ ٹیبل پر بیٹھی تھی۔ ہر کوئی ہمیں غور سے دیکھ رہا تھا۔ ایسا لگتا تھا جیسے لوگ ہماری جوڑی میں بہت دلچسپی رکھتے ہوں۔ میں بھی راجہ کو دیکھ دیکھ کر صدقے واری جاتی اور وہ اس ماحول میں آ کر کافی حیران اور خوش ہو رہا تھا۔ کھانے کا بل میں نے ادا کیا۔ کھانا کھانے کے بعد میں نے راجہ سے کہا، میں تم سے شادی کرنا چاہتی ہوں۔ میرے دل میں اور کوئی بات نہیں سوائے اس کے کہ میں تم سے بے پناہ محبت کرنے لگی ہوں۔ میری بات سن کر راجہ کی باتیں کھل گئیں۔ اسے تو میری بات پر یقین نہیں آیا۔ بولا، کہیں میں کوئی خواب تو نہیں دیکھ رہا؟ میں نے چھٹکی کاٹی۔ حقیقت میں ایک حسین لڑکی کے میاں بننے والے ہوں۔ اس بات پر وہ بھی ہنسنے لگا۔ یوں میں نے اس سے شادی کی بات کر لی، مگر اب مسئلہ میرے گھر والوں کا تھا۔
بھلا وہ مجھے کروڑوں کی جائیداد والی لڑکی کو ایک درزی کے ساتھ کیوں بھیج دیں؟ میں بھی یہ بات اپنے ماں باپ سے کرنے کا فی الحال سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ میں نے سوچا کہ پہلے امی کو اطمینان میں لوں گی، جب وہ میری بات کو سمجھ جائیں گی تو خود ہی ابا کو بتا دیں گی۔ ان دنوں میں نے پریشان رہنے کا ناٹک کرنا شروع کر دیا۔ میں ہر وقت بکھرے بکھرے بالوں اور بے تکی باتوں کی وجہ سے امی کی توجہ کا مرکز بن گئی تھی۔ امی مجھے پیسے دیتیں، کہتیں بیٹی جاؤ جا کر شاپنگ کرو، مگر میں تو کچھ اور ہی چاہتی تھی۔ ایک دن امی نے اپنی گود میں میرا سر رکھ کر پوچھا، بتاؤ بیٹی تم کیوں پریشان ہو؟ لگتا ہے تمہیں کوئی اندرونی پریشانی ہے۔ تب میں نے امی کے سامنے اپنا دل کھول کر رکھ دیا اور کہا، امی میں آپ لوگوں سے اس راجا سے شادی کی بات نہیں کر سکتی۔ میں جانتی ہوں آپ لوگ منع کر دیں گے، یوں ہی گھٹ گھٹ کر مر جاؤں گی مگر آپ سے کچھ نہ کہوں گی۔ میری بات پر امی کا دل بھر آیا، بولیں ہمارا سب کچھ تیرا ہی تو ہے، اگر تجھے کوئی پسند ہے تو ہم تیری شادی اسی کے ساتھ کریں گے اور پھر اسے کاروبار سیٹ کر دیں گے تاکہ وہ بھی اپنی زندگی میں ہمارے معیار کے مطابق جی سکے۔ امی کی باتیں سن کر میں تو کھل اٹھی۔ میں نے فوراً جا کر راجا کو اطلاع کر دی کہ امی ابا اس شادی پر مان گئے ہیں، مگر شام کو جب ابا آئے تو امی نے ان سے اس سلسلے میں بات کی۔ ابا یہ بات سنتے ہی جیسے غصے سے بھڑک اٹھے۔ ان کا یہ روپ میں نے اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا، شاید خود امی نے بھی نہیں دیکھا تھا۔ وہ اس قدر پریشان ہوئی کہ میں دیکھتی ہی رہ گئی۔ ابا کا چہرہ غصے سے لال تھا۔ تم اپنی زندگی کا اتنا بڑا فیصلہ اپنے باپ سے پوچھے بنا کر لو؟ ابا مجھے ڈانٹنے لگے، حالانکہ میں ان کی اکیلوتی بیٹی تھی۔ ابا کا غصہ دیکھ کر میں رونے لگی۔ سمجھ نہیں آتا تھا کہ یہ بات اتنی جلدی ابا کو بتا دی کہ انہوں نے میرا رشتہ تلاش کرنا شروع کر دیا۔ بولے، تم نے میری عاجزی کا غلط فائدہ اٹھایا ہے۔ میں نے تمہیں اس لیے یہ عاجزی نہیں دی کہ تم ایک معمولی درزی کے ساتھ شادی کرنے کی ضد کرو۔ لڑکی کورے کاغذ کی طرح ہوتی ہے، ایک بار تمہاری شادی بھیک مانگنے والے سے ہو گئی، اس کے بعد کوئی تمہیں منہ لگانا پسند نہیں کرے گا، پھر میری دولت بھی کسی کام نہ آئے گی، تمہیں اچھا شوہر زندگی بھر نہ ملے گا۔ تمہارا یہ فیصلہ تمہاری زندگی کو تاریک کر دے گا اور میں ایسا نہیں ہونے دوں گا۔ ابا کی باتیں سن کر میں مایوس ہو گئی۔ میں راجا سے گہری محبت کرنے لگی تھی۔ میں اسے کسی صورت میں کھونا نہیں چاہتی تھی۔ میں نے ابا کی منتیں شروع کر دیں، مگر ابا پر میری کسی بات کا اثر نہیں ہوا۔ انہوں نے صاف کہہ دیا کہ تمہاری شادی عارف انکل کے بیٹے ناصف کے ساتھ ہوگی اور قریب 6 مہینے کے بعد تمہاری رخصتی ہوگی۔ ابا نے ابھی تک میرا رشتہ شاید عارف انکل سے کہہ کر پکا بھی کر دیا تھا، بس بڑوں کے درمیان بات ہو گئی تھی، رسمیں باقی تھیں۔ اس بات سے جب میں آگاہ ہوئی تو میری تو جیسے روح پر کانٹے پڑنے لگے۔ میں نے سوچ لیا کہ میں اب راجا کو حاصل کر کے رہوں گی، اپنے ابا کی بات مر کر بھی نہ مانوں گی۔ ہم نے تو جینے مرنے کی قسمیں ساتھ کھائی تھیں، اب میں اسے کیسے چھوڑ سکتی تھی؟ تب میں نے ایک دن اپنے ماں باپ کے نام ایک خط لکھا اور گھر سے نکل گئی۔ میں نے گھر سے مختصر سامان اٹھایا اور کچھ رقم کے ساتھ اپنے گھر سے نکلی۔ یہ قریب شام کے 6 بجے تھے۔ میرا خیال تھا کہ امی ابا مجھے اتنی جلدی ڈھونڈ نہ پائیں گے، مگر جب دیکھا تو لوگ راجا کو گھسیٹتے ہوئے لے جا رہے تھے۔ یہ کوئی عام لوگ نہیں تھے، بلکہ وردی میں ملبوس پولیس والے تھے۔ ان لوگوں نے راجا کو گھسیٹ کر پولیس موبائل میں بٹھایا اور تھانے لے گئے۔ میں چیختی چلاتی رہ گئی، مگر کسی نے میری ایک نہ سنی۔ میں سمجھ گئی کہ یہ سب میرے ابا کا کیا دھرا ہے۔ وہ بھلا کب چاہتے تھے کہ میں راجا کی ہو جاؤں، اسی لیے چھوٹے سے الزام میں انہوں نے راجا کو پولیس کے حوالے کر دیا ہوگا۔ مگر میں بھی اپنی دھن کی پکی تھی اور فوراً تھانے پہنچ گئی۔ میں جانتی تھی کہ راجا کا کوئی قصور نہیں ہے۔ اگر ایک معمولی وکیل بھی اس کیس کو دیکھتا تو راجا کی ضمانت ہو جاتی۔ تھانے پہنچی، میں نے راجا سے ملنے کی خواہش کا اظہار کیا تو پولیس والوں نے مجھے عجیب نظروں سے دیکھا، پھر مجھے اس سے ملنے کی اجازت دی۔ وہ میرے پیچھے نہ جانے کیا کیا باتیں کر رہے تھے، ان کی ہنسی سب کچھ بتا رہی تھی۔ میں راجا سے ملنے پہنچی تو وہ واقعی پریشان لگ رہا تھا، میرے سامنے ہاتھ جوڑ کر رونے لگا۔ بولا، تم میری اس غلطی کی وجہ سے مجھے چھوڑ مت دینا، خدا جانے میں نے کیا کیا ہے، یہ تو مجھے بھی نہیں معلوم۔ کسی دکاندار نے مجھ پر چوری کا الزام لگایا ہے، میں نے تو آج تک چوری نہیں کی، اب تم ہی بتاؤ میں کسی کا کیا چوری کروں گا، میری تو اپنی دکان ہے۔ میں نے راجا کو تسلی دی۔
राजा, तुम फिक्र न करो, ये सब मेरे अब्बा की वजह से हुआ है। मैंने कहा, मैं तुम्हें जल्द यहाँ से रिहाई दिलवा दूंगी। मैंने राजा से ढेर सारी बातें की। जब वो मुतमिन हो गया, मुझे भी उम्मीद हो गई, तो मैं वहाँ से निकल आई। आते हुए मेरी नज़र एक लेडी कांस्टेबल पर पड़ी जो मुझे गहरी नज़रों से देख रही थी। मुझे लगा वो मुझ में दिलचस्पी रखती है, तभी उसके करीब चली गई। उसे राजा का ख्याल रखने को कहा। तब मेरी बात पर वो हंसने लगी। बीबी, तुम पागल हो गई हो क्या? उस औरत ने हंसते हुए कहा। क्यों, इसमें पागल वाली क्या बात है? मैं इस लड़के को पसंद करती हूँ, हमारी शादी होने वाली है, और तुम कहती हो कि मैं पागल हूँ? इसका ख्याल भी न रखूं? हाँ, सही ही तो कह रही हूँ, लेडी कांस्टेबल ने कहा। तुम ख्याल नहीं रखोगी तो क्या? इसके पीछे तो 10 अमीरों ज़ादी तुम जैसी और पागल हैं। ये तो सबको उल्लू बनाता है और तुम लोग अपने माँ बाप की दौलत इस पर लुटाती रहती हो। इसके बाद मेरा दिमाग घूम गया। ये तुम कैसी बातें कर रही हो? मैंने गुस्से से कहा। अगर यकीन नहीं तो किसी से भी पूछ लो। तुम्हारा ये लड़का जो हीरो बना फिरता है, ये लड़कियों पर जादू करवाता है और फिर उन्हें अपने दाम में फंसाकर उनकी दौलत लूटता है। इसके साथ एक ढोंगी पीर भी होता है, उसको भी हम कई बार जेल में बंद कर चुके हैं, मगर फिर कोई न कोई उसे छुड़ा कर ले जाता है। हमारे पास ऐसा कोई कानून नहीं कि हम इसे पक्की सज़ा दे सकें, क्योंकि कोई न कोई इसकी ज़मानत करवा जाता है। मगर तुम खुदा के लिए होश के नाखून लो। क्यों इस निकम्मे लड़के के पीछे पड़ी हो? ये तो अपना नहीं खा सकता, अपनी माँ की पेंशन पर गुजारा करता है, दिन भर अपनी दुकान में अय्याशी करता है, अपने दोस्तों को बुलाता है, जो कमाता है वहीं लुटा देता है। तुम्हें क्या खिलाएगा? लेडी कांस्टेबल की बात सुनकर मेरा तो दिमाग हिल गया। सोच नहीं सकती थी कि राजा इससे पहले थाने की हवा खा चुका है, मगर इस औरत की बात पर मैं क्यों यकीन करती? मैंने अपनी तरफ से वकील भी किया, उसको रुपये दिए और कहा कि वो राजा का केस लड़े। मेरे पास अभी तक अब्बा के दिए हुए पैसे बहुत थे। मैं उन दिनों एक हॉस्टल में रह रही थी। मेरे दिल में यही ख्याल था कि ये सब मेरे अब्बा ने किया है। लेकिन जब वकील ने खुद तफ्तीश की तो पता चला कि वाकई राजा इससे पहले भी कई बार जेल में रह चुका है। इस बात पर मुझे शदीद धक्का लगा। मैं किस मोहब्बत के पीछे पागल हो रही थी? 6 महीनों में अपने अब्बा की छत के बिना रहकर मुझे इसका भी अंदाज़ा हो गया था। और राजा, जो मेरे सामने नाटक करके हमेशा मुझसे पैसे लेता, कुछ कुछ सच अपने मुंह से भी उगल चुका था। मैंने इस बात पर अल्लाह का शुक्र अदा किया कि मैं गलत इंसान के साथ रिश्ता जोड़ने से बच गई। उस दिन मैं वापस वालदैन के घर गई तो बता नहीं सकती कि मैं किस कदर शर्मिंदा थी, मगर ये अम्मी अब्बा की मेहरबानी कि उन्होंने मुझे फिर भी कबूल कर लिया। अलबत्ता अब्बा भी मुझसे नाराज़ हैं, मगर मैं जानती हूँ वो मुझसे बेपनाह मोहब्बत करते हैं, मुझसे ज़्यादा दिन नाराज़ नहीं रह पाएंगे। आपको अगर ये कहानी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस तरह की मज़ीद कहानियाँ सुनने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। कहानी सुनने का शुक्रिया। आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।